إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال في موضع آخر: بسم الله الرحمن الرحيم. قاف: والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. وقال في موضع آخر: بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، ہر طرح کی تعریف، بڑائی، بزرگی، کبریائی اللہ کے لیے لائق، اسی کے لیے زیبا ہیں جس نے مجھے اور آپ کو اور اس امت مسلمہ کو زندگی میں ایک مرتبہ اور رمضان المبارک جیسی عظیم نعمت کو پانے کی توفیق عطا فرمائی. گزشتہ دو جمعہ سے اسی موضوع پر میں خطبہ دے رہا ہوں. میں نے دونوں جمعے یہ لفظ استعمال کیا کہ اللہ عز و جل نے ہمیں رمضان المبارک سے قریب کیا ہے، اور آج شکر ہے اللہ عز و جل کا کہ میں پورے وسوخ کے ساتھ، پوری خوشی کے ساتھ یہ لفظ کہہ پا رہا ہوں کہ اللہ عز و جل نے ہمیں پانے کی توفیق عطا فرمائی. اللہ نے ہمیں رمضان المبارک کو پانے کی توفیق عطا فرمائی، وہ رمضان، وہ مہینہ جس کے بارے میں تقریباً میں یہ تیسری مرتبہ آپ بھائیوں کے سامنے یہ لفظ کہہ رہا ہوں. سلف کے بارے میں آتا ہے، علماء سلف، جب بھی آپ سلف کا نام سنیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی، تو سلف کے اندر سب سے پہلے جو آتے ہیں وہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین آتے ہیں. صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین، تابعین، تبع تابعین، محدثین، مفسرین، سب کو ملا کر ایک لفظ بنتا ہے، اور وہ ہے سلف. کہتے ہیں معلہ بن فضل، یہ کہتے ہیں سلف کیا کرتے تھے؟ کانو یدعون اللہ، اللہ تبارک و تعالی سے دعا کیا کرتے تھے. ستت اشہر، چھ مہینے دعا ہوتی تھی اس مہینے کو پانے کے لیے. سبحان اللہ، چھ مہینے دعا ہوتی تھی. عربی میں الفاظ دیکھو، کانو یدعون اللہ ستت اشہر ان یبلغہم رمضان ویدعون ستت اشہر ان یتقبل منہم. الفاظ یہ ہیں، چھ چھ مہینے دعائیں ہوتی تھی. ہم نہیں کرتے، یہ الگ بات ہے، اگر ہم اپنے آپ کو لگا کر ان کو مقابلہ کر کے، موازنہ کر کے، کمپیر کر کے اگر سوچیں گے صحابہ سے، تابعین سے اور ان لوگوں سے، چھ دن پہلے بھی شاید ہم نے دعا نہیں کی ہے. چھ مہینے بہت بڑی بات ہو گئی،
کئی مسلمان ایسے بھی رہیں گے چلو اتفاق سے معلوم ہو گیا وہاں سعودی میں چاند نظر آ گیا پہلی تراویح شروع ہو گئی کل سے یہاں شروع ہوگی گارنٹی ہو گئی اگر نہیں ہے تو کئی لوگوں کو گارنٹی بھی نہیں ہوتی آج رمضان شروع ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے پتہ بھی نہیں چلتا ہے چھ چھ مہینے اس کی تیاری ہو رہی ہے سبحان اللہ ایک اور یحییٰ بن کثیر کے بارے میں ایک دعا مروی ہے وہ یہ دعا پڑھا کرتے تھے رمضان المبارک کے تعلق سے اللہم سلمنی الی رمضان کتنے اچھے الفاظ ہیں اے اللہ مجھے تو صحیح سالم رکھ رمضان تک اللہم سلمنی الی رمضان دیکھو گزشتہ رمضان کچھ ساتھی ہمارے اس مسجد میں تراویح کی نماز پڑھے ہمارے ساتھ درس میں شامل رہے ہمارے ساتھ دعاؤں میں شامل رہے اس سال یا تو ان کا انتقال ہو چکا ہے اگر انتقال نہیں ہوا ہے تو وہ سخت بیماری کی حالت میں ہے اتنے بیمار ہیں کچھ ساتھی اس میں سے کہ ہوش تک نہیں ہے ہوش تک نہیں ہے اس مسجد کے قدیم ساتھیوں میں میں نے دو تین مرتبہ یہاں سے دعا کی ان کے لیے ریاض اللہ بیگ جن کا نام ہے ابھی بھی اگر آپ کو موقع ملے ایک مرتبہ ان کی عیادت کر لیجیے عیادت کر لیجیے کرنا ویسے بھی بڑا ثواب کا کام ہے آنکھیں بس ہل رہی ہیں آنکھیں ہل رہی ہیں کھانا کھلایا جا رہا ہے پانی پلایا جا رہا ہے اور بیڈ پر پڑے ہوئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے اللہ عز و جل انہیں شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے یہ دعا تھی یحییٰ بن کثیر بڑے بڑے عالموں میں سے ایک ہیں بہت بڑے وہ یہ دعا مانگتے تھے اللہم سلمنی الی رمضان اے اللہ رمضان آنے تک تو مجھے صحت کے ساتھ سلامتی کے ساتھ رکھ اس کے بعد کا لفظ کیسا ہے دیکھو اس کے بعد دوسرا لفظ ہے وہ سلم لی رمضان اور رمضان کو میرے لیے سلامت رکھ سبحان اللہ آپ یہ فرق سمجھیں اللہ مجھے صحیح سالم رمضان تک لے کر جا اور جب رمضان آئے تو میں ادھر ادھر کی چیزوں میں مشغول نہ رہوں رمضان کو میرے لیے تو صحیح سالم رکھ سبحان اللہ تیسرا لفظ وہ تسلمہ منی متقبلا وہ تسلمہ منی متقبلا ان کی دعا کا تیسرا لفظ یہ ہوتا اے اللہ اس کے بعد جو جو دعائیں میں نے مانگی ہیں جو عبادتیں میں نے مانگ کی ہیں رمضان کے اندر اسے تو قبولیت کا درجہ عطا فرما اس میں تو اس رمضان کو صحیح سالم رکھ تین مرتبہ یہ لفظ انہوں نے استعمال کیا اللہم سلمنی الی رمضان وسلم لی رمضان وہ تسلمہ منی متقبلا یہ دعائیں یحییٰ بن کثیر رحمہ اللہ سے یہ دعا ثابت ہے تیسری چیز عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ رمضان المبارک کا مہینہ جب آتا تو یہ لفظ یہ جملہ ان کی زبان سے نکلتا مرحبا بمطہرینا من الذنوب مرحبا بمطہرینا من الذنوب یاد رکھو ایک بہت بڑے انسان عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بہت بڑے صحابی یہ ان کے الفاظ ہیں خوش ہو جاؤ خوش ہو جاؤ آپ کسی کے گھر میں جاتے ہیں کسی کے فنکشن میں جاتے ہیں عربی زبان میں یہ لکھ کے لگاتے ہیں اہلا و سہلا و مرحبا اہلا و سہلا و مرحبا انگریزی زبان میں لوگ اس کا ترجمہ کرتے ہیں ویلکم ایک ہی لفظ ہے جی ہاں اور کچھ ملا لے سکتے ہیں میں گریٹنگ کرتا ہوں فلاں فلاں کرتا ہوں عربی زبان میں یہ لفظ ہے مرحبا خوش ہو جاؤ میرے بھائیوں بمطہرینا من الذنوب ایک لفظ ذہن سے میں بٹھاؤ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا ایسا مہینہ آیا ہے جو گناہوں سے دھونے والا ہے اللہ اکبر اللہ نے موقع دے دیا ہے تم کو ایک مرتبہ اور زندگی میں مطہر طہارت تمہیں صاف کرنے والا مہینہ تمہیں گناہوں سے دھونے والا مہینہ ایک مرتبہ اور آ چکا ہے سب سے بڑھ کر حضرت عمر ایک طرف یحییٰ بن کثیر ایک طرف سلف ایک طرف سب سے بڑھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان آج پہلی تاریخ ہے رمضان المبارک کی ہمارے لیے سبحان اللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ میں نے دو جمعہ کہے ہیں یہ تیسرا جمعہ ہے جو تمہارے سامنے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب رمضان آتا آپ کے الفاظ کیا ہوتے تھے سبحان اللہ اتاکم رمضان شہر مبارک یہ اللہ کے رسول کے الفاظ آپ صحابہ سے کہتے یبشر اصحابہ اپنے صحابہ کو خوشخبری دیتے بھئی رمضان آ چکا ہے کیا الفاظ ہیں رمضان المبارک آ چکا ہے رمضان شہر المبارک یہ بڑا برکت والا مہینہ ہے گزشتہ جمعہ آدھا جمعہ تقریباً میں نے اس لفظ پر میں نے دیا ہے برکتیں کہاں کہاں سے رمضان میں آتی ہیں میں نے کہا ہے برکتوں والا مہینہ ہے فرض اللہ عز و جل صیامہ اس مہینے میں اللہ عز و جل نے روزوں کو فرض کیا ہے تفتح فیہ ابواب الجنہ
اس مہینے میں جنت کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے. وَتُغْلَقُ فِيهِ أَبْوَابُ الْجَحِيمِ اس مہینے میں جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے. وَتُغَلُّ فِيهِ مَرَدَةُ الشَّيَاطِينِ اس مہینے میں سرکش شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے. لِلَّهِ فِيهِ لَيْلَة یہ لفظ سنو کتنا اچھا ہے. اللہ عز و جل کے لیے اس مہینے میں ایک رات ہے خیر من الف شہر ایک ہزار مہینوں سے بہتر ہے. ابھی آخری کا جو ٹکڑا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان جو ہے آخری کا بڑا اہم ہے میرے بھائیوں. نسائی کی حدیث ہے, شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. سارے مسلمانوں آپ کے لیے اللہ کے رسول کا یہ پیغام ہے, من حرم خیرہا فقد حرم. اگر آپ یہ لفظ ذہن میں رکھیں گے تو آپ کے لیے اور میرے لیے بڑا بہترین سا لفظ ہے. رمضان ملنے کے باوجود, خاص طور سے اس حدیث میں کہا گیا تاخیرات ملنے کے باوجود, اس کے باوجود اگر اس میں کوئی محروم رہا, صحیح معنی میں اللہ کے نبی کہتے ہیں صحیح معنی میں وہی محروم ہے. سمجھے آپ یہ لفظ, اللہ کے لیے سمجھو, اللہ کے لیے سمجھو. رمضان جیسا موقع ملا زندگی میں, پوری حدیث میں نے پڑھ دی, جہنم کے دروازے بند ہو رہے ہیں ماحول اللہ نے بنا دیا, جنت کے دروازے کھل رہے ہیں ماحول اللہ نے بنا دیا. ماحول بڑا اہم ہے, یاد رکھو ماحول بڑا اہم ہے. کتنے لوگ ایسے رہیں گے آج فجر کی نماز سارے سال میں فجر کی نماز میں رمضان کو چھوڑ کر اتنے لوگ نہیں رہے ہوں گے جتنے آج تھے. مسجدوں میں جگہ نہیں رہی ہوگی. جی ہاں, مسجدوں میں جگہ نہیں رہی ہوگی. کل ایک صاحب مجھ سے کہہ رہے تھے, میں بیوی کو لے کر ایک مسجد گیا تراوی کے لیے, کہا دروازہ بند ہے, نہیں ہے جگہ, نہیں ہے فل. پھر دوسری مسجد کو گیا, کہا دروازہ بند فل. تیسری مسجد کو گیا, کہا دروازہ بند فل. پھر بیوی کو گھر میں چھوڑا, میں اکیلا جا کے پڑھ کے آ گیا. جی یہ عالم سبحان اللہ, یہ ماحول اللہ نے بنایا ہے. نئی نماز پڑھنے والا بھی نمازی بن جائے گا رمضان میں سبحان اللہ. روزہ نہیں رکھنے والا سارا سال سبحان اللہ روزے کا ماحول نہیں ہے, رمضان میں ایسا ماحول. روزہ چھوڑنا مشکل ہوتا ہے, رکھنا نہیں چھوڑنا مشکل ہوتا ہے. بخیل سے بخیل آدمی بھی جو کبھی زندگی میں پیسہ نہیں نکالتا, رمضان المبارک میں بڑا سخی بن جاتا ہے. اللہ نے دینے کا ماحول بنا دیا ہے سبحان اللہ. ایسا ماحول ملا, نماز کا ماحول, روزے کا ماحول, زبان کی حفاظت کا ماحول, اتنا اچھا ماحول, ایک ہزار مہینوں سے بہتر رات ایسا ماحول ملا, پھر بھی اس نے فائدہ نہیں اٹھایا. تو اللہ کے نبی کہتے ہیں, میرا لفظ نہیں ہے میرے مسلمان ساتھیوں, اللہ کے رسول کا لفظ ہے یہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس سے بڑا محروم دنیا میں نہیں ہے. اللہ کے لیے اپنے آپ کو محروم نہ بناؤ. اللہ مجھے رمضان المبارک سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہر مسلمان کو رمضان المبارک سے اللہ فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے. اس کی ساعتوں سے قیام اللیل, تہجد, روزہ, قرآن, جتنی بھی اچھی باتیں ہیں اللہ سب کچھ اللہ ہمیں کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور دوسرا لفظ میں یاد دلاؤں گا آپ کو, یاد دلا کر میں آگے جانا مناسب سمجھتا ہوں, یہ ڈرنے کا لفظ ہے بھائیوں, یہ ڈرنے کا لفظ ہے, رونے کا لفظ ہے یہ. جی ہاں, یہ رونے کا لفظ ہے میرے بھائیوں. کہیں ایسا نہ ہو رمضان ملا ہو اور ساتھ میں جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اور نبی کی بد دعا بھی مل جائے. مت سوئیے اللہ کے لیے, مت سوئیے اللہ کے لیے, سستی مت کیجئے. یہ لفظ ڈرنے کا لفظ ہے. رمضان ملا, خوشی ہے, آپ گریٹنگ کرتے ہیں, وہ کرنا نہیں کرنا وہ علماء سے فتویٰ پوچھئے گا آپ, اس میں مجھے نہیں جانا ہے. میں یہ ضرور کہوں گا آپ سے, رمضان ملے ضرور یاد رکھو غور سے, رو اللہ کے لیے. رمضان ملے اور نبی کی بد دعا بھی مل جائے سبحان اللہ. جی کیوں ڈرا رہے مولوی صاحب؟ میں نہیں ڈرا رہا ہوں, میں نہیں ڈرا رہا ہوں, میں حدیث پڑھ رہا ہوں تمہارے سامنے. نسائی کی حدیث ہے, حدیث صحیح حدیث ہے. آپ کی زندگی جتنی ہے, اگر آپ 40 کے ہیں تو آپ نے کم سے کم 30 بار یہ حدیث سنی ہے. اگر آپ 50 کے ہیں, کم سے کم 40 بار آپ نے یہ حدیث سنی ہے. شروع کے 10 سال اگر نہیں بھی سنی ہوگی, 40 40 50 50 مرتبہ یہ حدیث ہم نے سنی ہے. جسے رمضان ملا, جی ڈرو اللہ سے, جسے رمضان ملا, جی کیا لفظ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا, ابعد اللہ, اللہ اسے اپنی رحمت سے دور کر دے. جی جبرائیل کہہ رہے ہیں رغیم انف, دو لفظ ہیں رغیم انف, اللہ اس کی ناک کو زمین میں رگڑ دے.
کیا معنی ہے اس کا؟ ناک زمین میں رگڑ جائے اللہ اسے ذلیل کرے، ذلیل کرے، جبرائیل کہہ رہے ہیں اللہ اسے ذلیل کرے، کبھی عزت نہ ملے اسے دنیا میں نہ آخرت میں، جسے رمضان ملا ہو اور وہ اپنے گناہوں کی، اپنے گناہوں کی بولو جی مغفرت نہ کروا لے جی. ابعدہ اللہ، اللہ کے رسول سے پوچھا گیا آپ نے آمین کہا، اللہ کے نبی کیوں کہا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ جبرائیل آئے اور جبرائیل نے یہ کہا مجھ سے، الفاظ جبرائیل کے یہ تھے، من ادرک شہر رمضان، من ادرک شہر رمضان ولم یغفر له، ولم یغفر له ودخل الجنہ، تین الفاظ ہیں جی ہاں، اللہ اسے دور کر دے اپنی رحمت سے، بہت ضرورت ہے آج اللہ کی رحمت کی، خاص کر اے ہندی مسلمانوں، ہندوستان کے میرے ساتھیوں، اللہ کی مدد اور اللہ کی رحمت کی سخت ضرورت ہے ہمیں، اس کے بغیر اور کوئی چارہ نہیں ہے اس ملک کے اندر، اللہ کی مدد کی سخت ضرورت ہے، اللہ اگر دور کر دے ہمیں کہاں جاؤ گے، کہاں جاؤ گے مجھے بولو، کون پناہ دے گا ہمیں؟ ابعدہ اللہ، اللہ اسے دور کر دے، اللہ اسے ذلیل کر دے جسے رمضان ملا ہو اور وہ مغفرت نہ کروا لے گناہوں کی اور جنت میں داخلہ نہ لے لے، اس بد دعا سے بچو. جبرائیل نے یہ کہا، پھر جبرائیل نے اللہ کے رسول سے کہا فقل آمین، کہو آمین، نبی سے کہا یہ، پھر نبی نے کہا قل تو آمین، پھر میں نے اس پر آمین کہا. یہ ڈرنے کے الفاظ ہیں، سمجھنے کے، رمضان ملا ہے یہ نعمت ہے، یہ سنہرا موقع ہے، یہ موسم بہار ہے نیکیوں کا، سب اپنی جگہ پر ہے، ساتھ میں یہ نبی کی بد دعا ملنے کا بھی ہے. جبرائیل کی بد دعا اور اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آمین، کرنا کیا ہے اس کے لیے؟ کچھ چیزیں اللہ عز و جل نے رمضان میں رکھی ہیں، اللہ تبارک و تعالی ہمیں وہ اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. خصوصیت رمضان کی بہت ساری چیزوں سے ہے، یہ کریں گے تو انشاءاللہ دیکھو جو جو بھی آپ کر رہے ہیں آپ کے ہر عمل سے گناہ جھڑیں گے انشاءاللہ، گناہوں کی مغفرت ہوگی. سب سے پہلے میرے بھائیوں توبہ استغفار کی کثرت کیجئے انشاءاللہ، کثرت سے استغفر اللہ رمضان میں پڑھیے، کثرت سے، یہ کوئی بھی پڑھ سکتا ہے بھائی، کوئی بھی کر سکتا ہے، کثرت سے پڑھو استغفر اللہ، اور ہو سکے تو روز اپنے گناہوں کے لیے اللہ سے معافی مانگو، روز معافی مانگو، روز توبہ کرو اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اور یہ کہہ کر توبہ کرو اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان گزرنے سے پہلے پہلے اللہ میرے ہر گناہوں کو تو معاف فرما دے. اور ہاں ایک گزارش ہے آپ بھائیوں سے اللہ کے لیے، اگر کسی پر آپ نے ظلم کیا ہے، رشتہ داری کو آپ توڑ کر رمضان گزار رہے ہیں، کسی سے آپ کی بات چیت بند ہے، رشتہ داری نہیں ہو رہی ہے آپ کی کسی بھی وجہ سے، میرے بھائی کسی بھی وجہ سے، آج رمضان کا پہلا جمعہ اور اللہ کی مرضی دیکھو پہلے ہی دن پہلے جمعہ آیا ہے جی. میں کل بولنے والا تھا درس کے اندر، ذہن سے اتر گئی بات، 23 تاریخ تیسرا مہینہ 2020 پر دین، اللہ نے کیسی تاریخ ہمیں عطا کی ہے جی، 23 تاریخ تیسرا مہینہ، یہ اس پر ہم یقین نہیں رکھتے ہیں، یہ اتفاق ہے، کیا ہے؟ ورنہ لوگ پکڑ لیں گے کیا آپ اس پر بھی عقیدہ رکھتے ہیں، نہیں رکھتے عقیدہ اس پر، یہ اتفاق ہے سبحان اللہ. یکم رمضان 1440 پر 4، 1444 یہ نمبر ہے، عربی نمبر، یہ رمضان اللہ نے ہمیں دیا ہے، پہلے دن بول رہا ہوں، گناہوں کی مغفرت کے لیے، دعاؤں کی قبولیت کے لیے رکاوٹ ہٹاؤ سامنے سے، اور رکاوٹ میں پہلی رکاوٹ ہے اگر رشتہ داری ٹوٹی ہوئی ہے، اگر آپ نے کسی پر ظلم کیا ہوا ہے، پہلے فون کر کے، کوئی حرج نہیں ہے، آپ چھوٹے نہیں ہو جائیں گے، آپ کبھی چھوٹے نہیں ہوں گے، فون کر کے جن جن سے تمہاری بات چیت بند ہے اللہ کے لیے فون کر کے بات چیت شروع کرو. دو لوگوں کے اللہ کے نبی نے فرمایا اعمال اللہ کے دربار میں جاتے ہی نہیں ہیں، پہنچتا ہی نہیں ہے عمل، یہ ایک اس میں سے، وہ اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم آپس میں جس کی بات چیت نہیں ہے، دو بھائی سگے بھائی بات نہیں کر رہے ہیں، اچھا بھائی تو بڑے ہو گئے، ماں بیٹے سے بات نہیں کر رہی ہے، بیٹا ماں سے نہیں بات کر رہا ہے، باپ بھائی باپ بیٹے سے نہیں بات کر رہا ہے، یہ جو اگر بات چیت بند ہے، الفاظ حدیث کے سنو، اللہ عز و جل کہے گا فرشتوں سے، سنو جی غور سے، اس کا عمل آسمان اور زمین کے بیچ میں معلق رکھو، مت پیش کرو، حتی یصطلحا، حتی یصطلحا
یہاں تک کہ یہ دونوں آپس میں مصالحت کر لیں، آپس میں دونوں بات چیت شروع کریں، یہ آپ کر لو اللہ کے لیے، آپ چھوٹے نہیں بنیں گے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ مدینہ منورہ سے دمشق گئے، پہلے دن پہنچے تھک گئے تھے، جمعہ کا یہ درس نہیں دے سکے، سارے لوگ مسجد میں جمع تھے، کہا آج تھک گئے ہیں کل درس ہوگا. دوسرے دن حضرت ابو ہریرہ علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے زاد المعاد کے اندر اس کو پیش کیا ہے، دوسرے دن ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ درس دینے کے لیے بیٹھے، درس دینے سے پہلے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے ایک اعلان کیا، اگر میری مجلس میں کوئی ایسا انسان بیٹھا ہے جس کی بات چیت دوسروں سے بند ہے، رشتہ توڑ کر بیٹھا ہے، سبحان اللہ، میں گزارش کرتا ہوں وہ اس مجلس سے اٹھ کر جائے اور وہ صحیح کر کے آ جائے. کوئی نہیں اٹھا، کوئی نہیں اٹھا، ایک نوجوان اٹھا. عربی لوگ اکثر سر پہ کپڑا رکھتے ہیں، عربی زبان میں اس کپڑے کو غترہ کہتے ہیں، غترہ ڈالا چہرے پر اور سیدھے مجلس سے اٹھ کر گیا. جا کر اس کی بات چیت ایک لمبے عرصے سے اس کی خالہ سے بند تھی، جا کے دروازہ مارا، سلام کیا، باہر خالہ آئی، سلام، معافی، سب کچھ کر کے بولا، واپس آیا درس میں. جب جا رہا تھا واپس خالہ کے گھر سے، خالہ نے سوال کیا، اتنے دنوں سے تو مجھے دیکھ کر بھی منہ پھیر لیتا تھا، سلام کا جواب نہیں دیتا تھا، تو تکبرانہ گفتگو انداز تیرا میرے سامنے تھا، آج یہ لہجہ کیوں بدلا ہوا ہے، آج یہ انداز کیوں بدلا ہوا ہے؟ کہا ابو ہریرہ نے یہ کہا ہے مجلس میں، بات چیت بند رہی تو جا کر بات چیت کر کے آ جاؤ، اس لیے میں آیا ہوں. ابو ہریرہ سے پوچھنا ابو ہریرہ نے یہ کیوں کہا، سبحان اللہ، سنو یہ ہے حدیث، یہاں سے حدیث شروع ہوتی. ابو ہریرہ سے پوچھنا ابو ہریرہ نے کیوں کہا، درس ہونے کے بعد، یہ آج کبھی کبھی نوجوان مجھ سے کچھ پوچھتے نہیں، یہ صحابہ سے بھی پوچھتے تھے، یہ صحابہ سے بھی پوچھتے تھے. وہ نوجوان گیا حضرت ابو ہریرہ کے پاس، کہا آپ نے یہ کہا کیوں؟ ذرا غور سے سنو، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا، اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، جس مجلس میں رشتہ توڑنے والا بیٹھتا ہے وہاں اللہ کے فرشتے نہیں آتے. نہیں سمجھیں گے، نہیں، آپ نہیں سمجھیں گے آپ. جی ہاں، اللہ کے لیے پہلا رمضان، میری ریکویسٹ ہے آپ سے، میری درخواست ہے آپ سے، اللہ کے لیے رشتوں کو تو جوڑ لیجیے. اور میں یہ بھی کہوں گا انشاءاللہ، آپ بھائیوں سے خاندان میں ذرا جھانک کر دیکھیے، میرا لفظ کیا ہے، ذرا جھانک کر دیکھیے، کوئی بیوہ ہے؟ ابھی اس کے عدت ایام گزر رہے ہیں، اس کے گھر کے اندر تکلیف ہے، تو رمضان میں کھجور، افطار کی چیزیں، سحری کا جو آئٹم ہے، آپ ان تک پہنچا دیجیے، پہنچا دیجیے، اللہ کے لیے کرنے کے کام ہیں. جی ایک تو وہ عدت میں ہے، وہ آ کر پوچھ نہیں سکتی، آپ ذرا کر لیجیے. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں، یتیم جو بچہ ہو گیا ہے، یہ معاشرے کی ذمہ داری ہے، میری تمہاری ذمہ داری ہے، اسے نہیں لگنا چاہیے کہ اس کا باپ مر گیا ہے. نہیں سمجھ میں نہیں آئے گی یہ بات، یہ پہلی چیز ہے میرے بھائی، توبہ استغفار کرو، توبہ استغفار میں رشتہ داری کو مضبوط کرو، اور ساتھ میں دعائیں اگر قبول ہونا ہے، توبہ اگر قبول ہونی ہے، آپ نے کسی انسان کے ساتھ اگر ظلم کیا ہے، اس سے پہلے معافی مانگو، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگو، تمہاری توبہ قبول ہوگی. یہ میرا پیغام ہے رمضان کا، یہ ایک اہم پیغام ہے، کیا چیزیں اللہ نے رمضان میں رکھی ہیں ہمارے گناہوں کو معاف فرمانے کے لیے. بہت ساری چیزیں ہیں، میں کوشش کروں گا کچھ چیزوں کا نام لوں، اور ایک چیز پر زور دے کر یہ جمعہ انشاءاللہ بروقت میں ختم کروں. بہت اچھا ایک ماحول اللہ نے دیا ہے، روزہ ہے رمضان کے اندر، صدقہ و خیرات رمضان کے اندر موجود ہیں. رمضان میں بہت ساری چیزیں، ایک اہم چیز ہے وہ ہے قرآن مجید. کیا چیز ہے، کیا چیز ہے بھائیوں؟ یہ آج کے خطبے کا میرا دوسرا پیغام ہے، کچھ پیغامات ہیں آج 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 ہی مجھے دینا ہے، وہ اگلی جمعہ شاید میں دوں گا، اتنا زیادہ اس کا فائدہ نہیں ہوگا. یہ میرا دوسرا پیغام ہے آج کے خطبے کا، اہم چیز رمضان کی خصوصیتوں میں ایک اہم چیز ہے قرآن مجید. قرآن مجید کے بارے میں ایک مکمل بیان یا درس میں دوں گا، آج پانچ دس منٹ یا پندرہ منٹ کے قریب جو میرا وقت ہے، اس میں میں سارا کچھ نہیں بول سکتا. اتنا ضرور ہے قرآن مجید کے تعلق سے، قرآن مجید ہمارے غم کا علاج ہے. کون ہے یہاں اس مجلس کے اندر جسے غم نہیں ہے؟ قرآن مجید ہمارے غموں کا علاج ہے.
اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے اچھے انداز میں کہا میں شکریہ ادا کرتا ہوں اس مسجد میں بھی 14 تراویح کے بعد 15ویں تراویح سے یہ دعا پڑھی جاتی ہے، 15ویں تراویح تک یہاں پر اللہم اہدنا فیمن ہدیت اسی پر اکتفا کیا جاتا ہے، اس لیے کہ یہ سلف کا یہی عمل رہا ہے، اس کے بعد میں یہ دعا پڑھی جاتی ہے، یہ ایک دعا کافی ہے۔ آپ لے کر جاؤ، کون ہے بھائی مجھے بتائیں آ کر، مجھے درد نہیں ہے، مجھے غم نہیں ہے، مجھے تکلیف نہیں ہے، میں پریشان نہیں ہوں، کون ہے؟ قرآن مجید کا رمضان سے اتنا گہرا تعلق ہے سبحان اللہ، وہ بولنے سے پہلے میں ایک حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی میں نے پوری سند کے ساتھ نوٹ کی ہے، آپ بھائیوں کے سامنے میں کہہ دیتا ہوں، پوری حدیث کہوں گا، حدیث آخر میں میں کہوں گا دعا یہ انشاءاللہ، آخر میں صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اس حدیث کے اندر، افلا نتعلمها، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابھی جو آپ نے کہا ہے قرآن کے بارے میں، کیا اسے ہم یاد کر لیں، کیا سیکھ لیں، کیا ہم اسے سیکھ لیں؟ سنو جی غور سے، سیکھ لیں۔ اللہ کے نبی کا جواب یہ تھا، بلا ينبغي لكل من سمعها ان يتعلمها، جو بھی اسے سن رہا ہے اسے چاہیے کہ وہ سیکھ لے۔ پہلے میں یہ بول رہا ہوں آخری کا، بعد میں یہ بولوں گا انشاءاللہ۔ اللہ کے رسول کیا کہہ رہے، جو بھی اسے سن رہا ہے، جو ابھی میں قرآن کے بارے میں تمہارے سامنے بولنے والا ہوں، نوجوان ساتھیوں ہو سکے تو یاد کر لو، اس پورے رمضان میں اسے یاد کر لو، اگر نہیں ہو سکتا لکھو، لکھ کے دیکھ کر پڑھو، دعاؤں میں دیکھ کر پڑھو، اللہ کے نبی کے الفاظ کتنے اچھے ہیں، دیکھو قرآن کے تعلق سے۔ ان عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ، راوی حدیث عبداللہ ابن مسعود ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، انہ قال، نبی فرما رہے ہیں، ما اصاب احد قط هم ولا حزن، کسی بھی مسلمان کو کبھی بھی کوئی غم لاحق ہو، کوئی درد لاحق ہو، پریشان ہو جائے آدمی، غمگین ہو جائے آدمی، اللہ کے رسول فرما رہے ہیں پھر وہ یہ دعا پڑھے، پھر وہ غمگین حالت میں، پریشانی کی حالت میں اس دعا کو پڑھیں، جس دعا کا مکمل تعلق قرآن مجید سے ہے۔ کیا الفاظ ہیں، اللہم انی عبدک، اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں، ہاتھ اٹھا کر مانگے، اللہ کی تعریف نبی پہ درود کے بعد اسے مانگے، اللہم انی عبدک، اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں، ابن عبدک تیرے بندے کا بیٹا ہوں، ابن امتک تیری لونڈی کا بیٹا ہوں، ناصیتی بیدک، اللہ میری پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے، ناصیتی بیدک، سبحان اللہ، مادن فی حکمک، اے اللہ میرے بارے میں تیرا ہی فیصلہ چلتا ہے، میرا فیصلہ نہیں چلتا، تو جو چاہتا ہے وہ میرے تعلق سے فیصلہ چلتا ہے، عدل فی قضاؤک، اور تیرا ہر فیصلہ صحیح ہے، تیرا ہر فیصلہ انصاف پر مبنی ہے، اسألک بکل اسم ہوا لک، اے اللہ میں تجھ سے دعا کر رہا ہوں تیرے وہ سارے ناموں کا واسطہ دے کر جو تُو نے اپنے لیے رکھے ہیں، او علمتہ احد من خلقک، یا مخلوق میں کسی کو بھی تُو نے سکھائے ہیں، کس کو؟ مخلوق میں، نبیوں میں، کسی کو بھی اللہ نے جو اپنے نام سکھائے ہیں ان کا واسطہ، دوسرا، تیسرا، او اثرتہ فی کتابک، او اثرتہ فی کتابک، او استأثرت به فی علم الغیب، او انزلتہ فی کتابک، یا جو تُو نے اپنی کتاب کے اندر نازل کیے ہیں، تیسرا، چوتھا، اب استأثرت به فی علم الغیب، یا تُو نے کچھ نام ایسے بھی ہیں اللہ کے جو علم غیب میں اللہ نے رکھے ہیں کسی کو نہیں معلوم، چار الفاظ جو تُو نے اپنے نام رکھے ہیں، پہلا لفظ، دوسرا لفظ مخلوق میں تُو نے جسے بھی اپنے نام سکھائے ہیں، تیسرا لفظ جو تُو نے نازل کیا ہے اپنے کتاب میں، چوتھا کسی کو نہیں معلوم علم غیب میں وہ نام ہیں، اے اللہ ان ناموں کا واسطہ دے کر میں تجھ سے یہ دعا مانگ رہا ہوں، اللہ کے لیے سنو میرے بھائی، قرآن کے لیے دعا ہے، انت جعل القرآن الکریم، اے اللہ قرآن کو تو بنا دے ربیع قلبی، میرے دل کی بہار بنا دے، کیا بنا دے؟ سنو کیا بنا دے، قرآن کو دل کی بہار بنا دے، اس کے بعد کا لفظ سبحان اللہ، ربیع و نور و صدری، اے اللہ میرے سینے کا نور بنا دے قرآن کو، تیسرا، و جلا حزنی و ذہاب ہمی، اے اللہ اس قرآن کو میرے غم اور میرے دردوں کو دور کرنے کا ذریعہ بنا دے۔ جی اس کے بعد نبی کے الفاظ ہیں، مجھے لگ رہا ہے آپ لوگ شاید اس دعا کو یاد کریں گے انشاءاللہ، اللہ تعالی ہمیں یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، بہت ضرورت ہے میرے بھائی، رمضان کے پہلے دن یہ تحفہ دے رہا ہوں تمہیں، میں پہلے دن یہ دعا جو پڑھے گا، اللہ کے رسول کے الفاظ کیا
کیا ہیں دیکھو سبحان اللہ الا اذهب الله همه وحزنه. جو بھی مسلمان یہ دعا پڑے گا اللہ تبارک و تعالی اس کے درد کو اللہ اس کے غم کو دور کرے گا. باقی اس کے بعد کا لفظ بہت بڑا ہے بہت بڑا ہے. خالی درد دور نہیں ہوگا غم دور نہیں ہوگا. وابدل مكانه فرحا اللہ اس کی جگہ بدل کر خوشیاں عطا فرمائے گا. جی آپ سو رہے ہیں آپ سو رہے ہیں کتنی بڑی بات ہے کتنی بڑی بات ہے. جو یہ دعا پڑے گا اللہ کے رسول فرما رہے ہیں پورا تعلق قرآن سے ہے ایک ایک لفظ قرآن مجید سے ہے. اللہ اس قرآن کو دل کی بہار بنا دے اللہ اس قرآن کو سینے کا نور بنا دے اللہ اس قرآن کو ہمارے غم اور دردوں کے دور ہونے کا ذریعہ بنا دے. عربی میں کتنے اچھے الفاظ ہیں. اس کے بعد نبی کیا کہہ رہے ہیں اللہ ضرور دور کرے گا اور دور کرے گا نہیں خالی اللہ اس کی جگہ خوشیاں لے کر آئے گا. اللہ اکبر. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں اس ماہ مبارک کے اندر یہ دعا کی کثرت کیجئے جس کا مکمل تعلق قرآن مجید سے ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل رہا ہے ہر روز رات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید سنایا کرتے تھے. جبرائیل علیہ السلام کو یہ اللہ کے رسول کا عمل ہے. دو بڑے بڑے میں نے لوگوں کا نام ذکر نوٹ کیا ہے امام مالک ابن انس رحمہ اللہ. دو ہی باتیں اس کے بعد کچھ پیغام دے کر میں دعا کے ساتھ اس جمعہ کو ختم کر لیتا ہوں. مالک ابن انس رحمہ اللہ بہت بڑے امام داری الحجرہ کہتے ہیں بہت بڑے عالم اس امت کے. وہ اذا دخل رمضان آخری بات ہے انشاءاللہ جب رمضان آتا امام مالک رحمہ اللہ کا عمل کیا ہے سنو غور سے. یفر من الحدیث ومن مجالسه اهل العلم. غور سے سننا اسے. امام مالک رحمہ اللہ کبھی درس نہیں چھوڑتے تھے حدیث کا درس دیتے تھے سبحان اللہ. ایسے اللہ کے رسول کی قبر ہوتی سیدھے طرف یہاں بیٹھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کا درس دیا کرتے تھے اور ہمیشہ انگلی ایسا دکھا کر بولا کرتے تھے کل یؤخذ ویرد الا صاحب هذا القبر. ہر آدمی کی بات لی بھی جا سکتی ہے دنیا میں چھوڑی بھی جا سکتی ہے سوائے اس قبر والے کے ان کی کوئی بات چھوڑی نہیں جا سکتی. یہ امام مالک کہا کرتے تھے. یاد رکھو مجھے تعجب ہوتا ہے اور اپنے آپ پر افسوس ہوتا ہے دوسروں پر میں کیوں کروں. مجھے اپنے آپ پر افسوس ہوتا ہے جب رمضان آتا درس حدیث بند کرتے. لفظ بند کرنے کا نہیں ہے یفر من الحدیث بھاگتے بند کر دیتے اسی دن حدیث کا درس بند. وہ مجالسۃ العلم اہل العلم اور جو علمی مجلسیں لگایا کرتے تھے اسے بھی بند کر دیتے. جب رمضان آتا حدیث کا درس بند کرتے اور مجالسۃ علم جو مجلسیں ہوتی اسے بند کرتے. کیا کرتے؟ ویقبلوا علی تلاوت القرآن من المصحف. اپنا سارا وقت تلاوت میں لگاتے. کس میں؟ اپنا سارا وقت تلاوت میں. میں بولوں گا تو آپ تعجب کریں گے. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے ہر روز ایک قرآن ختم کرتے. آپ کے ذہنوں میں شک آ گیا تین دن سے کم میں تو نہیں ختم کر سکتے. آپ کیسے ممبر پر کھڑے ہو کر یہ کہہ کر جا رہے ہیں؟ جی ہاں علماء نے اس کا جواب دیا ہے. وہ عام دنوں میں ہے. رمضان المبارک کے اندر صحابہ کا یہ عمل ثابت ہے. انہوں نے پڑھا ہے. جی ہاں انہوں نے پڑھا ہے. یہ ثابت ہے صحابہ سے حضرت عثمان سے ثابت ہے رضی اللہ عنہ. اور یہاں امام مالک. میرا سوال یہ ہے یہ آخری میرا سوال ہے. بڑے بڑے علماء اکرام رمضان المبارک میں درس حدیث بند کرتے تھے. کیا آپ لوگ اپنے دکانوں میں اپنے کاموں میں اپنی فیکٹریوں میں آپ جو بھی کر رہے ہیں کیا اسے آپ ترتیب دے سکتے ہیں؟ یا تو رمضان کے لیے اس میں کم کر دیجیے. ایسا نہ ہو کہ نماز افطار کا وقت ہو رہا ہے اور آپ بھاگے چلے جا رہے ہیں کسی ٹرافک میں اٹکے ہوئے ہیں. کبھی کبھی ایسا بھی موقع آ جائے کھجور تک میسر نہیں ہو رہا ہے افطار کرنے کے لیے دنیا کی مشغولیتوں میں اتنے مصروف ہو گئے ہیں. یہاں ایک بڑے عالم ہیں درس حدیث بند کر رہے ہیں. میں آج اس مجلس میں ایک پیغام آپ کو دے کر یہ جمعہ کا خطبہ ختم کرنا مناسب سمجھتا ہوں. آپ درس حدیث بند مت کیجئے. اپنے کاموں کو آج رمضان کے پہلے دن پلان کیجئے. میں انشاءاللہ کبھی بھی تہجد نہیں چھوڑوں گا. یہ میرا وقت ہے تہجد پڑھنے کا. میں یہاں انشاءاللہ پورا قرآن سنوں گا انشاءاللہ تعالی. آپ تک ترتیب دیجئے پلاننگ کیجئے اپنے آپ کی. اور انشاءاللہ روز میں قرآن مجید کا اتنا حصہ ضرور پڑھوں گا. آج اگر ترتیب کر لیں گے دیکھو جیسے شروع ہوا نہیں دیکھتے دیکھتے ختم بھی ہو جائے گا.
شروعات لگے گی ذرا دھیمے دھیمے، رمضان جا رہا ہے، کچھ دنوں کے بعد آپ کو پکڑنا پڑے گا، آپ سوچیں گے رمضان گزرتا چلا جائے گا. اپنے آپ کو ترتیب دیجئے میرے بھائی، آج ہی ترتیب دیجئے اللہ کے لیے. میں اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں، اللہ تبارک و تعالی ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے رمضان گزارا ہے، اللہ ہمیں ویسے رمضان گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ سے میری دعا ہے، اللہ تبارک و تعالی سلف صالحین نے جیسے رمضان المبارک گزارا ہے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں ویسا رمضان گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمیں کثرت سے قرآن مجید کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ قرآن کو سمجھ کر اللہ ہمیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اس موقع پر میں سارے بیماروں کے لیے دعا کرتا ہوں، اللہ ہر بیمار کو شفاء عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. اللہ ہر بیمار کو شفاء عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. اللہ ہر وہ بیماری جو میری نگاہ میں، اہل علم کی نگاہ میں، اللہ کے رسول کی نگاہ میں سب سے بڑی بیماری ہے، وہ شرک ہے. اللہ سے دعا کریں اس ماہ مبارک کے اندر اللہ یہ شرک کی بیماری سے ہر مسلمان کو بچائے. اللہ شرک کی بیماری سے ہر مسلمان کو بچائے. اللہ بدعت کی بیماری سے اللہ ہر مسلمان کو بچائے. اللہ تبارک و تعالی آنے والے حالات، یاد رکھو، یاد رکھو میرے بھائیوں، ایک ہمارے ساتھی سفر پہ جا رہے تھے حج کی یا عمرے کے، ہمارے بہت بڑے استاذ عمر آباد میں، ان سے ملاقات کیے. شیخ کی عمر 90 سال تھی، 90 سال، 70 سال انہوں نے قرآن کا درس دیا عمر آباد میں. خالی پڑھانے کی عمر 70 سال ہے، 70 سال پڑھاتے رہے. جا رہے تھے تو آنکھوں میں ذرا بینائی کم ہو گئی تھی، 90 سال کی عمر میں بدن میں ذرا تکلیف تھی. انہوں نے کہا میرے لیے حرم میں دعا کرو، جب تک میں زندہ رہوں قرآن کا درس دیتا رہوں. جب وہ جا رہے تھے فوراً واپس بلائے، واپس آؤ، میرے سے زیادہ ضرورت اس وقت اس امت کو ہے، اس لیے تم حرم میں اگر مجھے نہ بھی کرو تو ٹھیک ہے، امت مسلمہ مسلمانوں کے لیے ضرور دعا کرو. میں یہی کہوں گا آپ سے، کوئی دن ایسا نہیں گزرنا چاہیے میرے بھائیوں، کوئی دن ایسا نہیں گزرنا چاہیے جب آپ دعا نہیں کریں گے اس امت کے لیے. ہر روز دعا کریں گے انشاءاللہ، میں بھی دعا کر رہا ہوں. اللہ عز و جل اس امت کو اللہ تعالیٰ عروج عطا فرمائے، اللہ اس امت کو عزت عطا فرمائے، اللہ اسلام کو عزت عطا فرمائے، اللہ مسلمانوں کو عزت عطا فرمائے. اس کے جتنے دشمن ہیں اللہ ان کے لیے کافی ہو جائے، اللہ ان کے لیے بس ہو جائے. اللہ دشمنوں کے دلوں میں اللہ محبت کو پیدا فرمائے. یہ تمہارے اوپر قرض ہے، رمضان کی ہر رات آپ یہ دعا کریں گے. اللہ تبارک و تعالی جو بھی مجبور ہے اللہ اس کی مجبوری کو دور فرمائے. اللہ جو پریشان حال لوگ ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے. اللہ عز و جل ہر مسلمان کو رمضان کی برکتیں، اس کی نعمتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں ہر سال کہتا ہوں، آج بھی کہہ رہا ہوں، سینٹرل جیل کے اندر یا دیگر جہاں بھی جیلوں میں معصوم مسلمان ہیں ان کے لیے بھی اللہ رمضان اچھا بنائے، اللہ ان کو بھی اچھا رمضان گزارنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اللہ ان کی رہائی کی اللہ شکل عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ایسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید، ونفعنا وإياكم بالآيات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم ورب حلیم.